خواجہ معین الدین چشتی کے 808ویں عرس کے موقع پر اجین کے ڈی پیلس واقع خواجہ برہان الدین چشتی کی درگاہ پر ضلع کانگریس کمیٹی کے جنرل سیکرٹری و جنپت پنچایت کے امیدوار اشرف بھائی پٹیل نے چادر پیش کر کے ملک کے لیے امن و چین اور بھائی چارے کے ساتھ ساتھ آپسی محبت کے لیے دعا کی۔ بھائی پٹیل نے بتایا کہ جو بھی اس مزار پر اپنی مراد لے کر آتا ہے اس کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اس موقع پر سماجی کارکن اشرف پٹھان، عثمان بھائی پٹیل، یش پٹیل، صدام پٹیل، عمران پٹیل وغیرہ موجود رہے۔ سال کی طرح اس سال بھی اجین شہر میں خواجہ صاحب کے عرس کے موقع پر ہم سب نے چادر پیش کی ہے اور شہر کی امن شانتی کے لیے یہاں پر دعا مانگی گئی ہے۔ یہاں کے آس پاس کے لوگ جو بھی ہے ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی لوگ امن چین کی دعائیں مانگنے یہاں پر آتے ہیں۔ یہاں ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو بھی مرادیں مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے اور اسی طریقے سے پورے شہر کے لوگ ایون پورے گاؤں جو بھی لگتے ہیں سبھی گاؤں کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں امن چین کی دعا مانگتے ہیں۔